पहुंचान है। सुभान अल्लाह। मेरे सज्जादिया में नूर की पहुंचान है, कोई आएगा जिसे दफ्ते हसन से प्यार है। एक सवाल हुआ जिससे काफी सारे लोग जन्नत से दो रंग और दो से जन्नत चलेंगे।
لقب یہ ہے خلد و دوزخ کو پلٹ دے گا فقط ایک یہ سوال، خلد و دوزخ کو پلٹ دے گا فقط ایک یہ سوال، خلد و دوزخ کی کیا ہدایت کا تجھے ایک راز، اور گھر سلحا توڑی نہیں ہے وہاں سے شیطان نے، جو کہتے ہیں ابھی سلح قائم ہے اور یہ دلیل ہے کہ دونوں کی امام سے گھر سلحا دلیل ہے کہ گھر سلحا توڑی نہیں ہے وہاں سے شیطان نے، کربلا میں کیوں حسن کے ہاتھ میں تلوار ہے، کتنا عظیم ہے یہ محمد کا انتظار، مقصد بتائے عیسیٰ کا یہ انتظار ہے، اللہ